औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मुआवन व मददगार मुशर्रफ महमूद और आप सबको इल्म व अदब से खुश आमदीद कहता हूँ। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह ताला बेटा आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, आमीन। आपके चैनल का नाम पहले CMM लेक्चर्स था क्योंकि इस पे सिर्फ लेक्चर्स थे, और अब हम लेक्चर्स के अलावा भी और बहुत कुछ कर रहे हैं, तो अब इसका नाम है इल्म व अदब। तो इल्म व अदब में आप सबको खुशामदीद। लेट्स स्टार्ट द लेक्चर बेटा। इस वक्त हम सेकेंड ईयर पाक स्टडी की जो न्यू बुक है उसके मुताबिक लेक्चर्स कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 4 और पेज नंबर 55। आज का मौजू है पाकिस्तान के आइन के तहत दिए गए हकूक और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक का मवाजना। इससे पहले कि बेटा हम टॉपिक शुरू करें, कुछ बुनियादी बातें समझ लें। आइन क्या होता है? आइन जिसको दस्तूर भी कहते हैं, जिसको कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, ये बेटा वो रूल्स होते हैं जिसके तहत मुल्क चलाया जाता है। यानी मुल्क का सरबराह कौन होगा, सदर कौन होगा, वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, गवर्नर कौन होगा, रियासत इदारे क्या होंगे, कौन कानून बनाएगा, कौन कानून पे अमल कराएगा, आवाम के हकूक क्या होंगे, फ़राइज़ क्या होंगे, इन सारी बातों को तय किया जाता है आइन या कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है जी। तो मुल्क के चलाने के लिए जो रूल्स होते हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन या आइन कहते हैं। हाँ, आवाम के लिए होता है उसको बेटा कानून या लॉ कहते हैं। यानी बेटा मेरे और आपके लिए लॉ होता है, कानून होता है, यानी क्या चीज़ जुर्म है, किस जुर्म की क्या सज़ा है। तो आवाम के बिहेव को रेगुलेट करने के लिए या कंडक्ट करने के लिए लॉज होते हैं, कवानीन होते हैं। लेकिन रियासत के इदारे, मुल्क के इदारे चलाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन या आइन होता है, जिसको दस्तूर भी कहते हैं। पाकिस्तान का बेटा मौजूदा दस्तूर 1973 में बनाया गया। यकीनन ये एक बेहतरीन दस्तूर है जिसमें आवाम को बहुत से बुनियादी हकूक दिए गए हैं। तो बेटा हम तफसील से पढ़ चुके हैं कि 1973 के आइन के तहत आवाम को कौन से बुनियादी हकूक दिए गए हैं। साथ इसमें है अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक। अक़वाम मुत्तहिदा बेटा दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है, इंटरनेशनल वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। इस वक्त बेटा दुनिया में कुल 195 ममालिक हैं, 195, जिनमें से 193 अक़वाम मुत्तहिदा के मेंबर हैं। यानी आप यूँ समझिए कि तमाम दुनिया के तमाम ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा के मेंबर हैं। और बेटा अक़वाम मुत्तहिदा जो करारदाद मंजूर करती है, तमाम मेंबर ममालिक उस पर अमल करने के पाबंद होते हैं। तो क्योंकि पाकिस्तान भी अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर है, तो अक़वाम मुत्तहिदा की पास की हुई करारदाद पर अमल दरामद करने की हुकूमत पाकिस्तान पाबंद है। और जो अक़वाम मुत्तहिदा का आलमी मंशूर है इंसानी हकूक का, यानी अक़वाम मुत्तहिदा ने जो इंसानी हकूक दिए हैं पाकिस्तान के अवाम को, वो भी तमाम हकूक हासिल है, और जो हमें आइन के तहत हकूक मिले हैं वो भी हासिल है। ठीक है जी। तो आज के लेक्चर में बेसिकली हम दोनों का मवाजना करेंगे, कंपेरिजन करेंगे कि पाकिस्तान के अवाम को आइन 1973 के तहत कौन कौन से बुनियादी हकूक हासिल हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक के आलमी मंशूर 1948 के तहत कौन कौन से हकूक हासिल हैं। तो लेट्स स्टार्ट द लेक्चर जी। ये बेटा आप देख रहे हैं, ये जो हाईलाइटेड पॉइंट्स है ये आपकी बुक से हैं ताकि आपको एक एक लफ्ज़ समझाया जा सके। तो लेट्स स्टार्ट जी। आपकी बेटा बुक में लिखा हुआ है पाकिस्तान में हर शहरी को ज़िंदगी का हक दिया गया है, और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक के चार्टर में भी ये हक हर शहरी को हासिल है। बेटा दुनिया में किसी भी महज़ब रियासत में आवाम के जानो माल की हिफाजत रियासत की यानी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। देखिए रियासत की नुमाइंदगी तो हुकूमत करती है ना, तो जब मैं कहूँगा रियासत की जिम्मेदारी है तो इसका मतलब है हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। हर शख्स का हक है कि उसकी ज़िंदगी की हिफाजत की जाए, और अगर कोई शख्स कत्ल किया जाता है तो फिर आप बेटा पता है जानते मुकदमा चलता है, और हुकूमत यानी सरकार उस शख्स को सजा दिलवाती है जिसने कत्ल किया। क्यों? कि रियासत की जिम्मेदारी थी आवाम की हिफाजत करनी, तो एक शख्स अगर कत्ल हुआ तो सजा दिलवाई जाएगी। ठीक है। तो पाकिस्तान के आइन 1973 के तहत आवाम को ये हक हासिल है कि रियासत उनकी जान की हिफाजत करेगी, और यही हक अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी चार्टर में भी शामिल है।
ٹھیک ہے. تو ایکچولی بیٹا یہاں ہم دونوں حقوق کا موازنہ کر رہے ہیں کہ وہ کون سے حقوق ہیں جو پاکستان کے آئین کے تحت پاکستان کے عوام کو حاصل ہے، اور وہ کون سے حقوق ہیں جو اقوام متحدہ کے انسانی چارٹر کے تحت عوام کو حاصل ہے. آگے چلیں بیٹا. نیکسٹ پوائنٹ، پاکستان میں کسی بھی شہری کو بغیر وجوہات بتائے گرفتار نہیں کیا جا سکتا. گرفتاری کی صورت میں 24 گھنٹے کے اندر کسی عدالت میں پیش کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. یہ شک اقوام متحدہ کے چارٹر میں بھی شامل ہے. یہ لفظ تھا کسی مجسٹریٹ کی عدالت میں. ٹھیک ہے بیٹا. اب دیکھیں بیٹا بڑی سمپل سی بات کہ آزاد رہنا بھی ہر شخص کا بنیادی حق ہے. ٹھیک ہے جی. یعنی کسی شخص کو بغیر وجوہات بتائے بلا وجہ گرفتار نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے جی. پہلی بات. لیکن اچھا اس کا طریقہ کار بھی سمجھ لیں، اس کا بیٹا پورا طریقہ کار بھی سمجھ لیں. ہوتا بیٹا یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے جرم کیا ہو تو قانون کیا ہے اس سلسلے میں. قانون یہ ہے کہ پولیس عدالت میں یعنی مجسٹریٹ کی کورٹ میں، مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش ہوگی اور وہ ثبوت پیش کرے گی جو اس شخص کے خلاف ہے، اور عدالت سے اجازت مانگے گی، کورٹ آف لا سے اجازت مانگے گی کہ گرفتار کرنے کی اجازت دی جائے. بیٹا اس اجازت نامے کو وارنٹ کہا جاتا ہے. عدالت اجازت دے سکتی ہے کہ اس کو گرفتار کر لیا جائے، تو یعنی ود دا پرمیشن آف کورٹ، جس کو وارنٹ کہتے ہیں، اس شخص کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. یوں ہی کسی شخص کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. پہلی بات. لیکن بعض اوقات بیٹا ایسا بھی تو ہوتا ہے نا، پولیس کے سامنے ایک ملزم ہے جسے جرم کیا ہے، اور اگر پولیس سمجھتی ہے کہ ہم اجازت لینے جائیں گے، وارنٹ لینے جائیں گے، اور بندہ بھاگ جائے گا یہاں سے. یہ بھی تو ہوتا ہے نا. اب یہ تو نہیں کہ مجرم انتظار کرتا رہے گا یہ وارنٹ لے آئے، تو بھاگنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو پھر پولیس فوراً بھی گرفتار کر سکتی ہے. لا تو یہ ہے کہ پولیس مجسٹریٹ کی اجازت سے، جج کی اجازت سے گرفتار کرے گی وارنٹ لے کر. لیکن اگر پولیس کو خطرہ ہو یہ بھاگ سکتا ہے، تو پھر پولیس بیٹا بغیر وارنٹ کے بھی گرفتار کر سکتی ہے. لیکن کسی شخص کو گرفتار کرنے کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر کورٹ آف لا، جس کو بیٹا مجسٹریٹ کہا گیا، کورٹ آف لا یعنی عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے گرفتاری کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر، اور بتانا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو فلاں وجہ سے گرفتار کیا. ریزنز بتانی ہوتی ہیں. اب آگے عدالت کی مرضی ہے کہ وہ اس کو پروف کر دے، یعنی پولیس کو اجازت دے دے کہ آپ نے ٹھیک گرفتار کیا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اس کو کہتے ہیں ریمانڈ. آپ کو قانونی لفظ بتاؤں، یعنی جب کورٹ آف لا اجازت دیتی ہے کہ آپ نے ٹھیک گرفتار کیا تو اٹس مین کہ کورٹ نے ریمانڈ دے دیا. دوسری شکل یہ عدالت سمجھے غلط گرفتار کیا ہے تو عدالت حکم دے گی کہ اس کو فوراً رہا کر دیا جائے، فوراً رہا کر دیا جائے. ٹھیک ہے جی. تو یہ پاکستان کے لا کے تحت ہر شخص کو حق ہے کہ اس کو بلا وجہ گرفتار نہیں کیا جائے گا، بغیر وارنٹ کے گرفتار نہیں کیا جائے گا، اور اگر کیا گیا ہے تو 24 گھنٹے کے اندر اندر کمپیٹنٹ کورٹ آف لا میں پیش کیا جائے گا، جہاں وہ شخص بتائے گا کہ مجھے غلط گرفتار کیا گیا ہے، اور پولیس بتائے گی کہ ہم نے ٹھیک گرفتار کیا ہے، اور پھر کورٹ آف لا فیصلہ کرے گی کہ کیا گرفتاری جائز تھی یا ناجائز تھی. ٹھیک ہے بیٹا. تو پاکستان کے آئین کے تحت ہر شہری کو یہ حق حاصل ہے، اور یہی حق اقوام متحدہ کے چارٹر میں بھی شامل ہے. یعنی اقوام متحدہ کا چارٹر بھی یہی حق دیتا ہے عوام کو جو حق پاکستان کا آئین دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے چلے. نیکسٹ پوائنٹ. پاکستان میں ہر شہری بلا امتیاز رنگ و نسل اور جنس کے قانون کی نظر میں برابر ہے اور معاشرتی طور پر ایک جیسا مقام رکھتا ہے. بیٹا قانون کے نظر میں سب برابر ہے. ٹھیک ہے جی. قانون کے نظر میں سب برابر ہے، یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ امیر غریب کے لیے الگ قانون ہوگا، طاقتور کمزور کے لیے الگ قانون ہوگا، یا مسلم غیر مسلم کے لیے الگ قانون ہوگا. مذہب کا امتیاز نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے. نسل کا اور جنس کا. جنس کا مطلب بیٹا مرد عورت، یہ نہیں کہ کوئی مرد کو رعایت دے دی جائے عورت کو رعایت دی جائے. بیٹا مجرم مجرم ہوگا، مرد ہو عورت ہو، وہ طاقتور ہو کمزور ہو، مسلمان ہو غیر مسلم ہو. ٹھیک ہے جی. سب کا مقام ایک جیسا ہوگا معاشرے میں. ٹھیک ہے جی. یہ حق کیا ہے بیٹا؟
یہ حق پاکستان کا آئین 1973 عوام کو دیتا ہے کہ قانون کے در میں سب برابر ہوں گے. اور بیٹا بالکل یہی حق جو ہے وہ اقوام متحدہ کے بنیادی حقوق میں بھی موجود ہے. اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے چارٹر میں بھی موجود ہے کہ کسی بھی شخص کے ساتھ امتیاز نہیں کیا جائے گا بلا امتیاز, یعنی وداؤٹ اینی ڈسٹنکشن یا ڈفرینشیٹ نہیں کیا جائے گا, فرق نہیں کیا جائے گا رنگ کی بنیاد پر. ٹھیک ہے بیٹا, انگریز گورے ہیں, ہم گندمی ہیں, برے صغیر کے لوگ افریقہ کے لوگ کالے ہیں, کوئی فرق نہیں ہوگا. یہ بیٹا پہلے فرق تھا. جو افریقہ کے لوگ تھے بیٹا بلیکس, ان کو تو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا, لیکن اقوام متحدہ نے رائٹ دیا کہ نہیں, تمام انسان برابر ہیں. زبان کی بنیاد پر فرق نہیں ہوگا. مذہب, کسی کو مذہب کی بنیاد پر فرق کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا, امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا. عقیدے کی بنیاد پر بھی نہیں, سب لوگ برابر ہیں, نسل, رنگ, عقیدہ, مذہب کا کوئی فرق نہیں ہوگا. ہر شخص کو قانون کے در میں برابر ہے. اور ایسے بیٹا جو انسانی حقوق ایک ملک کے لوگوں کو حاصل ہے وہی حقوق ملک کے تمام لوگوں کو حاصل ہوں گے, اور دنیا کے تمام ملک کے تمام لوگوں کو وہ حقوق حاصل ہوں گے. ٹھیک ہے, یعنی قانون کے سامنے سب برابر ہوں گے. یہ اقوام متحدہ نے بھی حق دیا. آگے چلے بیٹا, اگر پاکستان کی بات کریں, پاکستان کے آئین کے تحت ہر شخص کو انجمن یا یونین بنانے کا حق حاصل ہے. اب بیٹا وہ انجمن یونین مذہبی بھی ہو سکتی ہے, وہ سیاسی بھی ہو سکتی ہے, وہ سماجی بھی ہو سکتی ہے, تفریحی بھی ہو سکتی ہے. میں مذہبی جماعت بنا سکتا ہوں اور اپنے مذہب کی پریچنگ, تعلیمات کر سکتا ہوں اپنے عقیدے کی. میں سیاسی جماعت بنا سکتا ہوں, سیاست میں حصہ لے سکتا ہوں. میں اسٹوڈنٹ یونین بنا سکتا ہوں, میں ٹیچرز ایسوسیشن بنا سکتا ہوں. مجھے روکا نہیں جائے گا. ٹھیک ہے, یونین یعنی افراد کا ایک گروپ بنانا, تو میں کوئی بھی یونین جماعت بنا سکتا ہوں پاکستان کے آئین کے تحت بھی. اور بیٹا یہی حق اقوام متحدہ کا چارٹر بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے جی, اپنی انجمن یا یونین بنانا یا کسی بنی ہوئی انجمن یونین میں شامل ہونا, یہ حق پاکستان کا آئین بھی دیتا ہے, اور یہی حق اقوام متحدہ کا چارٹر بھی دیتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ دیکھیں بیٹا, پاکستان میں ہر شخص کو تجارت, کاروبار یا کوئی پیشہ اپنانے کی مکمل اجازت ہے, جبکہ اقوام متحدہ کے چارٹر میں فرد کو روزگار یا آزادانہ کاروبار کرنے اور اس کے تحفظ کا حق حاصل ہے. ٹھیک ہے بیٹا, ایک شخص کو حق ہے کہ میں اگر پورے ملک میں جو چاہے تجارت کروں, جو چاہے بزنس کروں, اور ملک کے کسی بھی علاقے میں کروں اور کوئی بھی پیشہ اپناؤں. مجھے مجبور نہیں کیا جا سکتا. میں استاد بنوں, میں وکیل بنوں, میں کاشتکار بنوں, میں ڈاکٹر بنوں, میں انجینئر بنوں. میرے میں جو صلاحیت ہے میں اپنی مرضی کا پیشہ اپنا سکتا ہوں اور اپنی مرضی کی تجارت بزنس کر سکتا ہوں. مجھے پیشہ اپنانے کی مکمل آزادی ہے, نہ تو مجھے کوئی پیشہ اپنانے پر مجبور کیا جائے گا اور نہ ہی اپنا پیشہ چھوڑنے پر مجبور کیا جائے گا. یہ وہ حق ہے جو پاکستان کا آئین بھی ہر شہری کو دیتا ہے, اور یہ حق اقوام متحدہ کا جو انسانی حقوق کا چارٹر ہے بیٹا وہ بھی دیتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ میں چلیں. پاکستان کے ہر شہری کو بلا امتیاز یعنی فرق کیے بغیر ملازمت کی آزادی کا حق حاصل ہے, جائیداد کا بھی حق حاصل ہے. اقوام متحدہ کے چارٹر میں بھی ہر شخص کو یہ حق ہے. ٹھیک ہے بیٹا, ہر شخص پیسہ کما سکتا ہے. میں نے بھی دیکھا, آپ نے دیکھا, وہ کوئی بھی بزنس کر سکتا ہے, کوئی بھی کاروبار کر سکتا ہے, کسی بھی پیشے میں آ سکتا ہے. اور اگر وہ گورنمنٹ جاب کرنا چاہتا ہے, ملازمت میں آنا چاہتا ہے, تو اس کو ملازمت کا حق حاصل ہے. ٹھیک ہے, میرٹ بننا تو الگ بات ہے, لیکن اگر کوئی شخص میرٹ پہ پورا اترتا ہو تو کسی کو نوکری دینے سے انکار نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, ایسے ہی ایک شخص جو پیسے آمدن کما رہا ہے وہ جائیداد خرید سکتا ہے, جائیداد بنا سکتا ہے, ملک کے کسی بھی حصے میں جب چاہے کاروبار کر سکتا ہے, ملازمت کر سکتا ہے, جائیداد خرید سکتا ہے, فروخت کر سکتا ہے. اس پر کوئی پابندی نہیں ہوگی. یہ بیٹا وہ حق ہے جو پاکستان کے آئین کے تحت بھی ہر شہری کو حاصل ہے, اور جو اقوام متحدہ کے عالمی منشور کے تحت بھی ہر شخص کو حاصل ہے. آگے چلیں بیٹا, نیکسٹ پوائنٹ.
पाकिस्तान के हर शहरी को उसकी ज़बान व सकाफत के तहफ़्फ़ुज़ का हक हासिल है। देखिए बेटा, हमारी कौमी ज़बान उर्दू है, हम इसके फ़रोग़ के लिए काम करेंगे, मैं कोई रोक नहीं सकता। मेरी बेटा मदर लैंग्वेज पंजाबी है, तो जे मैं पंजाबी ਲਈ कोई काम करदा, पंजाबी ਦੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਲਈ, पंजाबी ਦੇ ਵਧਾਵੇ ਲਈ, पंजाबी ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਲਈ अगर मैं कोई काम करदा तो यह मेरा बुनियादी हक है। इस हक तो मैनू मुल्क, कानून, आइन नहीं रोक सकता। अपनी ज़बान नू अगे ਵਧਾਣਾ, अपनी ज़बान नू तरक्की देना हर एक का बुनियादी हक होता है। ठीक है जी, मैंने कहा चले पंजाबी है तो पंजाबी में आपसे बात कर ली जाए। ठीक है, सकाफत होता है बेटे ज़िंदगी गुजारने का तरीका। सकाफत में आपका लिबास आ जाता है, आपकी खुराक आ जाता है, आपका रहन सहन आ जाता है, आपके अदादतवार आ जाते हैं, आपके रस्म व रिवाज आता है, आते सब सकाफत है। तो हर एक को हक है कि अपनी सकाफत का भी तहफ़्फ़ुज़ करे। ये वो हक है जो बेटा पाकिस्तान के आइन के तहत भी है और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत भी ये हक हासिल है। ऐसे बेटा अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में हर फर्द को उसकी कौमी सकाफती ज़िंदगी, ठीक है बेटा, यानी वही जो ज़िंदगी उसकी सकाफत के मुताबिक है, ऐसे उसकी ज़बान और सकाफत के तहफ़्फ़ुज़ का हक हासिल है। कौमी व सकाफती ज़िंदगी, ठीक है, दो दफ़ा आ गया, कौमी व सकाफती ज़िंदगी। ठीक है बेटा, अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर भी ये हक देता है कि हर शख्स अपनी कौमी सकाफती ज़िंदगी के मुताबिक हिस्सा ले। ठीक है जी, आज बेटा साइंस का दौर है, साइंसी ईजादात है, तो ये भी हर शख्स का बुनियादी हक है कि जो साइंसी ईजादात की गई हैं उनसे फ़ायदा उठाए। ठीक है, ये नहीं कहा जा सकता कि ये साइंसी ईजाद तो फ़लाँ कौम की है, आप इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते। वो बेटा ईजाद वो किसी यहूदी ने की है या किसी ईसाई ने की है या किसी मुसलमान ने की है, लेकिन हर एक को हक हासिल है कि उनसे यकसां फ़ायदा उठाए। यानी जो बेटा इजादात की जाती है वो आलमी अमानत होती हैं, दुनिया का हर शख्स उनसे फ़ायदा उठा सकता है। यानी हर शख्स को, दुनिया के हर शख्स को अपनी ज़िंदगी बेहतर करने का, ज़िंदगी का म्यार बेहतर करने का हक हासिल है। यह हक बेटा पाकिस्तान का आइन भी देता है, यह हक पाकिस्तान का कानून भी देता है, और यही हकूक़ अक़वाम मुत्तहिदा का इंसानी हकूक़ का आलमी मंशूर भी देता है। ठीक है बेटा, तो इस मुख्तसर से लेक्चर में हमने देखा कि पाकिस्तान के आइन के तहत अवाम को कौन से बुनियादी हकूक़ है और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के चार्टर के तहत जो हकूक़ है उनका मवाजना किया गया। तो रिज़ल्ट क्या निकला कि पाकिस्तान का आइन वो तमाम हकूक़ देता है अवाम को जो अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी चार्टर के तहत हक हासिल है। यानी ऐसा कोई हक नहीं है जो अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी मंशूर में तो हो लेकिन पाकिस्तान के आइन में मौजूद ना हो। यानी पाकिस्तान का मौजूदा आइन 1973 में आवाम को, पाकिस्तान की आवाम को वो तमाम हकूक़ हासिल है जो अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के आलमी मंशूर के तहत अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम मेंबरान को हासिल है। ठीक है बेटा, तो ये बेटा आसान सी बात थी, कोई नई बात नहीं थी, जस्ट कंपैरिजन था, चीज़ें रिपीट हुई थी जो मैंने आपको बता दी। तो उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी। इसके साथ ही बेटा लेक्चर कंप्लीट होता है। आगे दो छोटे छोटे लेक्चर्स के बाद हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।